الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک اعمال کیے، صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے، اعمال بھی نیک ہوں، یہدیہم ربہم بایمانہم، تو اللہ تعالیٰ ان کے ایمان کے سبب ان کی رہنمائی کر دے گا ان کا رب، تجری من تحتہم الانہار، ایسی جنتوں اور باغات کی طرف جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، فی جنات النعیم، نعمت کے باغوں کے اندر، ایسی جگہ جہاں پر نہریں بہتی ہوں گی اس کی طرف اللہ تعالیٰ رہنمائی کر دے گا، یعنی ان کا الٹیمیٹ جو انعام ہے وہ اللہ کی جنت ہے. اللہم اجعلنا منہم مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، آمین. دعواہم فیہا سبحانک اللہم، جنت میں جانے کے بعد بھی جو ان کی صدا ہوگی نا وہاں پر جنت کو دیکھ کر، وہ یہی ہوگی، سبحانک اللہم، پاک ہے ہمارا رب، اللہ کو پکار کے وہ کہیں گے اے اللہ تو پاک ہے. وتحیتہم فیہا سلام، اور وہاں ان کی ایک دوسرے کو دعا ہوگی سلام، یعنی جنتی ایک دوسرے کو جب بھی ملیں گے السلام علیکم کہیں گے، یعنی یہ جنتیوں کی نشانی ہے، دنیا میں بھی سنت ہے، مشروع ہے، اور جنت کے اندر بھی. وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین، اور جو آخری پکار ہوگی نا ہر جنتی کی وہ یہی ہوگی الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. یعنی جنتی اللہ تعالیٰ کی جو جنت میں تعریف کریں گے نا بسبب ان نعمتوں کے جو ایک جنتی کو ملی، کہ اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر دیا، ہمیشہ کی جنت مقرر ہو گئی جس میں نہ موت ہے، نہ بڑھاپا ہے، نہ مفلسی ہے، نہ کوئی تکلیف ہے، اور ہر وہ چیز ہے جو انسان چاہے، تو انسان سبحان اللہ کہے گا، اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے گا کہ اللہ تو پاک ہے جس نے مجھے سب کچھ دیا، اور اپنے خوشی کے جذبات کے اظہار کے لیے جو آخری کلام اس کا ہوگا نا وہ ہوگا الحمدللہ رب العالمین. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. سورہ الزمر کے اینڈ پہ بھی جا کے آئے گا کہ ہر طرف سے جب جنتی جنت میں پہنچ جائیں گے، جہنمی جہنم میں پہنچ جائیں گے، پھر ہر طرف سے ایک ہی نعرہ بلند ہوگا الحمدللہ رب العالمین. یعنی یہ سمجھ لیں قیامت کے دن کا ڈراپ سین یہ ہے کہ سب لوگ یہ کہیں گے اللہ ہی اللہ ہے. دیکھنا الحمدللہ رب العالمین، کوئی بزرگ نہیں، کوئی بابا نہیں، بھائی جتنے انبیاء دنیا میں آئے، انبیاء کے پیروکار جو دعوت و تبلیغ کا کام کرنے آئے، سب کے سب اس اللہ کا تعارف کروانے کے لیے آئے نا. جب انسان اپنے رب کے پاس پہنچ جائے گا پھر اللہ ہی اللہ ہے، انسان کی زبان سے یہی نکلے گا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے جس نے ہماری رہنمائی کر دی ہے اس جنت تک. اللہم اجعلنا منہم، اللہم انا نسألک جنت الفردوس مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، آمین.